अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस खुर्शीद। कहा जाता है कि आज से पहले तक पाकिस्तान की हर हुकूमत मुखालिफ सियासी पार्टी का सारा जोर इस बात पर होता था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मैदान सियासत की वाहिद करप्ट पार्टी है। लेकिन अब करप्शन की विक्ट्री स्टैंड पर दो पहली पोजीशंस के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुकाबला सख्त हो रहा है। इस मुकाबले में किसकी जीत होती है, किसकी हार, ये तो देखा जाएगा। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस मुकाबले में करप्शन की दास्तानों, सबूतों, सवालों और जवाबों के साथ साथ जो ज़बान इस्तेमाल हो रही है वो भी अपनी मिसाल आप है। इसी बारे में हम प्रोग्राम में आज बात करेंगे और बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सिद्दीक अल फारूक साहब ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा महमूद रशीद साहब ने। अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले के प्रोग्राम में बात करें, आइए पहले आपको एक क्लिप दिखाते हैं और फिर इसके बाद प्रोग्राम में बात करेंगे। रियल एस्टेट के सट्टे में इमरान खान साहब ने लोगों के सदकात के और फितराने के और ज़कात के पैसे लिए। मैं आप पे इल्ज़ाम लगाता हूँ नवाज शरीफ के आपने अरबों रुपया पाकिस्तान का लॉन्डर करके बाहर लेके गए। कभी अपनी बीवी को धोखा नहीं दिया, उससे बेवफाई नहीं की, उसका दिल नहीं दुखाया। क्या चौधरी निसार और नवाज शरीफ ये कह सकते हैं कि इन्होंने अपनी बीवियों से बेवफाई नहीं की? महमूद रशीद साहब, इमरान खान साहब कहते हैं कि मैंने अपनी बीवी के साथ धोखा नहीं किया। क्या नवाज शरीफ और चौधरी निसार कसम उठाकर ये कह सकते हैं कि उन्होंने अपनी बीवियों के साथ धोखा नहीं किया? क्या कहना चाह रहे हैं इमरान खान साहब? ये धोखा देने से मुराद क्या है? कैसी सियासत हो रही है? सियासत में कैसी ज़बान इस्तेमाल की जा रही है? हम कहाँ जा रहे हैं? हो क्या रहा है महमूद रशीद साहब? ये बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मेरा ख़्याल है जी, ये जो कुछ भी हो रहा है वो गलत हो रहा है और इसकी इब्तदा जो है वो मुस्लिम लीग नून की तरफ से हुई है और शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल जैसे अदारे के ऊपर उसे सियासत में घसीटा गया। ना सिर्फ सियासत में घसीटा गया बल्कि इंतहाई ओछे तरीके से, भोंडे तरीके से उसके ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात लगाए गए कि वो एक अदारा जिसने पिछले 20 साल से जो एक कौमी असासा है और जहाँ से हर साल लाखों मरीज़ कैंसर का इलाज करवा रहे हैं, उसके बारे में एक सवालिया निशान पैदा करने की कोशिश की गई और उसको नुकसान पहुँचाने के लिए ये सारा कुछ किया गया। और मैं ये समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून इमरान खान की सियासत से लाख इख्तलाफ करे, उनके तर्ज़ ज़िंदगी से इख्तलाफ करे, उनकी सियासत के ऊपर बात करे, लेकिन शौकत खानम को इस तरह घसीटना सियासत के अंदर ये किसी तौर पर भी उन्हें ज़ेब नहीं देता था। और मैं समझता हूँ कि आज न सिर्फ पूरे पाकिस्तान के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ भी पाकिस्तानी बैठे हुए हैं वो बेचारे इस कदर ज़्यादा अफसरदा हैं और इस कदर ज़्यादा वो सैड मूड में हैं, कंफ्यूज भी हैं। महमूद रशीद साहब, आपने अभी जो बात की है कि इब्तिदा मुस्लिम लीग नून ने की थी, मैं सिद्दीक अल फारूक साहब को भी शामिल कर लूँ। सिद्दीक अल फारूक साहब, ऐवान की सियासत, सड़क की सियासत, जलसे जुलूस की सियासत, ये बीवियों तक, घर की चार दीवारी तक आ गई है। ये ठीक है? क्या ये सही बात है? क्योंकि महमूद रशीद साहब कह रहे हैं इब्तिदा आप लोगों ने की थी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। पारस, मैं ये समझता हूँ महमूद रशीद साहब जिस तरह से बात कर रहे हैं, खानम मेमोरियल अस्पताल को सियासत में उस आदमी ने घसीटा है जिसने शौकत खानम मेमोरियल की बुनियाद पर सियासत में इब्तिदा की है। इसको उसने सियासत में लॉन्चिंग पैड के तौर पर इस्तेमाल किया। कोई जलसा देख लें इमरान खान का, सियासी जलसा, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस देख लें, कोई उनका प्रोग्राम देख लें, अपना टीवी टॉक शो देख लें, कोई स्टेटमेंट देख लें जिसमें शौकत खानम मेमोरियल का जिक्र ना हो और ये ना कहा हो कि देखो मैंने शौकत खानम मेमोरियल अस्पताल बनाया है और मैं अब जब आप सियासत में आया हूँ और पाकिस्तान के मामलात मेरे हवाले करो, मैं उनको भी ठीक करूँगा। आपने ये कहा महमूद रशीद साहब, आपने सिद्दीक अल फारूक साहब की बात सुनी, इन्होंने ये कहा कि वो शौकत खानम को दिखाया कि इतने अच्छे तरीके से चला दिया, लिहाजा अब अवाम जो है वो मुझे इक़्तिदार जो है वो सौंप दे या मैं इक़्तिदार में आ जाऊँ। इमरान खान साहब ये चाहते हैं, लेकिन आपका क्या ख्याल है? PMLN की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस ये जाहिर नहीं करती महमूद रशीद साहब की इनकी कोशिश थी कि ये बात साबित करें कि इमरान खान शौकत खानम के नाम पर अवाम के पैसों के साथ इंसाफ नहीं कर सके, उन्हें सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर सके, तो क़यादत के लिए वो कैसे एलिजिबल हो सकते हैं, कैसे संभाल सकते हैं, कैसे उन्हें इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है? देखिए पारस, मुझे मुस्लिम लीग नून की सारी लीडरशिप की परेशानी समझ आ रही है
اور یہ کیا یکا یک آج یہ شوکت خانم کے نام پر یہ لانچنگ پیڈ کے طور پہ عمران خان نے استعمال کیا اس کو؟ عمران خان نے اپنی پارٹی کو بنائے ہوئے اسے 16 برس ہو گئے ہیں، یعنی 16 برس سے وہ مسلسل جدوجہد کر رہے ہیں، اور اس وقت کیا انہیں یاد نہیں آیا کہ یہ شوکت خانم انہوں نے بنایا اور اب یہ پالیٹکس میں آ گئے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے 2-3 سال میں جس تیزی کے ساتھ عمران خان نے لوگوں کے دلوں کو اپنی طرف موڑا ہے، اور خاص طور پہ جو مسلم لیگ نون کا ایٹیچیوڈ ہے، جو مسلم لیگ نون کا حقیقی اپوزیشن کا رول ادا نہ کرنے کا فیصلہ تھا اور فرینڈلی اپوزیشن بن کر پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر انہوں نے 3.5 سال جو حکومت کی ہے، وہ ایک ویکیوم کریٹ ہوا، اور اس ویکیوم کو عمران خان نے بہت آسان طریقے سے فل کیا اور تابڑ توڑ حملے کیے کہ یہ دونوں فرسودہ پارٹیاں جو ہیں یہ ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں، اور یہ مجھے بات کرنے دیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مسلم لیگ نون کو یہ عمران خان اور پی ٹی آئی قبولیت سے خائف ہو کر یہ اب شوکت خانم کے در پہ ہو گئے ہیں، اور شوکت خانم کو یہ نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، شوکت خانم کو یہ سیاست میں گھسیٹ رہے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں ایک پریس کانفرنس کر کے آپ کے ووٹر کے دل میں شک تو ڈال دیا نا پی ایم ایل این نے، کنفیوز تو ہو گیا نا؟ بالکل نہیں ڈالا شک، میں کہتا ہوں پورے ملک کے اندر لان تان ہو رہی ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ انہیں شرم کرنی چاہیے مسلم لیگ نون کو، اس طرح کی بات شوکت خانم کے بارے میں نہیں کرنی چاہیے تھی، جس کا ہر سال آڈٹ ہوتا ہے، جو پچھلے 20 سال سے لاکھوں لوگوں کو یہاں سے جو شفایاب ہو سکے ہیں کینسر کے مریض، اور شوکت خانم کو سیاست میں گھسیٹ کر یہ پولیٹیکل مائلیج لینا چاہتے ہیں، یہ کسی صورت بھی ان کو یہ پولیٹیکل مائلیج نہیں ملے گا۔ لوگ اس کو کنڈم کر رہے ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ سیاست کی لاکھ بات کریں، لیکن شوکت خانم کو گھسیٹنا کہ شوکت خانم کی وجہ سے یہ ہو گیا وہ ہو گیا، یہ انہیں شرم آنی چاہیے تھی، انہیں شوکت خانم کو چھوڑ دینا چاہیے تھا۔ وہ ایک قومی اثاثہ ہے، وہ ہمارا ادارہ نہیں ہے، عمران خان کا ادارہ نہیں ہے، وہ 18 کروڑ پاکستانیوں کا ادارہ ہے کہ جس میں ملک کے طول و عرض سے کروڑوں لوگوں نے اس میں پول کیا اور اس میں کنٹریبیوشن دیا، اور جو عوام کے عطیات سے آج بھی چل رہا ہے کامیابی کے ساتھ، اس کو سیاست کی بینٹ نہیں چڑھانا چاہیے تھا نون لیگ کو، اور یہ جو مرضی کرتے۔ ٹھیک ہے صدیق الفاروق صاحب، پی ایم ایل این کی کیا یہ سیاست عملی ہے کہ آپ نے تحریک انصاف کو ڈینٹ دینا ہے، آپ نے ان لوگوں کی ساکھ کو نقصان پہنچانا ہے؟ کیونکہ آپ کے حوالے سے ایک تاثر یہ بھی ہے کہ آپ لوگ ان کی پاپولیرٹی سے، بڑھتی ہوئی پاپولیرٹی سے بوکھلاہٹ کا شکار ہیں، آپ ڈر رہے ہیں کہ آپ کے ووٹرز ٹوٹیں گے، آپ خوف میں ہیں کہ آپ کی سیٹس کو چھین لے گی پی ٹی آئی۔ دیکھیے 16 برس سے عمران خان صاحب شوکت خانم کو سیاست میں گھسیٹ رہے ہیں، اور ان کو وارن کیا بار بار کہ آپ خود شیشے کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کام نہ کریں۔ اچھا پھر انہوں نے کیا کیا کہ اسی شوکت خانم سے اگر آپ کا یہ کام کینسر کا چل رہا ہے اور ہم مانتے ہیں، ہم نے اس میں چندے دیے ہوئے ہیں، تو بھائی اس سے استعفیٰ دے کے آ جاؤ نا۔ سب سے پہلے نواز شریف صاحب نے دیا تھا۔ شوکت خانم کو سیاست میں آپ خود گھسیٹ رہے ہیں۔ سن لیں آپ ایک بات، دوسری بات یہ کہاں لکھا ہے کہ آپ اسلامی اخلاق، نام آپ ایاک نعبد و ایاک نستعین سے شروع کرتے ہیں، اللہ رسول کا نام لیتے ہیں، اور جس کا آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، آپ تہمت نہیں، آپ کیا لگا رہے ہیں کہ جی وہ فلاں جو ہے وہ اپنی بیوی سے وفادار نہیں رہا۔ دوسرے معنوں میں آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا آپ کو اللہ تعالیٰ کے احکامات کا پتہ ہے؟ کیا آپ کو اس حوالے سے اسلام کے قوانین کا پتہ ہے کہ کیا قوانین ہے اسلام کے؟ آپ نے جو الزام لگایا ہے، آپ کو اس کی، آپ تو جو الزام لگایا ہے اور جس کا آپ کے پاس ثبوت نہیں ہے، ذرا محمود الرشید صاحب اسلام کو جانتے ہیں بہت حد تک، ذرا اس کی سزا کیا ہے؟ ذرا یہ مجھے بتائیں، کیا سیاست میں اس حد تک آپ جائیں کہ میں تو اپنی بیویوں کا وفادار، ایک لمحہ سن لیں محمود الرشید صاحب، میں تو وفادار ہوں، وہ وفادار نہیں رہے ہیں، کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ کیا ثبوت ہے؟ اور کیا اللہ کے رسول کے سامنے جب اس طرح کے کیس آئے تو کیا انہوں نے رویہ اختیار کیا؟ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ نہ اللہ، نہ رسول، نہ اسلام کے اصول، اور جو پیسے آپ کو دیے گئے ہیں شوکت خانم پاکستان کے لیے، وہ کالی کمپنیوں میں، ٹرپل اے میں نہیں، کالی کمپنیوں میں، آف شور میں آپ انویسٹ کریں، جہاں سے فکسڈ انکم کی بجائے آج 74% پیسہ اس میں نہیں ہے، اور آپ کہتے ہو میں ادارہ چلا رہا ہوں۔ میں یہ کہتا ہوں
کہ حقیقتاً آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ شوکت خانم کے معاملات بھی چلانے کے اہل نہیں ہیں، اور آپ کو پاکستان کا 3200 ارب روپے کا بجٹ آپ کے حوالے کر دیں جو شوکت خانم کے پیسے نہیں کر محمود سکتے۔ رشید صاحب بتاتے ہیں، لیکن جو ثبوت آپ بتا رہے ہیں وہ بھی تو ٹھوس بنیادوں پر نہیں ہے نا، وہ بھی تو ویب سائٹ سے لیے نا آپ نے۔ یہ ٹھوس ہیں، ہم نے اسی لیے کہا، اب میری بات سن لیں، ہم نے اسی لیے کہا کہ آپ بھی الزام لگاتے ہو، ہم نے بھی آپ کے خلاف یہ بات کی ہے، چلو اور سپریم کورٹ میں چلو چیف جسٹس جوڈیشل کمیشن بناؤ، جو فیصلہ آ جائے گا حقائق کی روشنی میں، شہادتوں کی روشنی میں، دستاویزات کی روشنی میں ہم مان لیں گے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں محمود رشید صاحب؟ پارس